अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की बरतानवी हुकूमत की तरफ से तैनात किए जाने वाले पहले कश्मीरी नयाज जज बैरिस्टर अज़हर इकबाल को टेलीफोन पर मुबारकबाद। सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि ये बात हमारे लिए बाइसे फ़ख्र है। बतौर जज आप अपनी इस जिम्मेदारियों को बाअहसन तरीके से निभाएंगे। सदर आज़ाद कश्मीर ने कहा कि अगरचे वो अपने तौर पर बरतानिया समेत पूरी दुनिया में मसले कश्मीर को उजागर करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन वो बैरून मुल्क बिलखुसूस बरतानिया में मुकीम कश्मीरियों से ये तवक्को रखते हैं कि वो मसले कश्मीर के हल और मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मजालिम बंद कराने के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करें। इस मौके पर बैरिस्टर अज़हर इकबाल ने सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का टेलीफोन करके मुबारकबाद देने पर खुसूसी शुक्रिया अदा किया और कहा कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी उनके लिए हमेशा मशले रा रहे हैं और ये उसी बात का असर है कि आज वो बरतानिया में पहले कश्मीरी नयाज जज मुंतखब हुए हैं। बैरिस्टर अज़हर इकबाल ने मज़ीद कहा कि बतौर जज अपनी जिम्मेदारियों को अहसन और मौसर तरीके से अदा करने की भरपूर कोशिश करेंगे। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म कॉलेज ज़फ़र इकबाल मलिक ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में चौधरी अनवरुल हक की क़यादत में कायम हुकूमत मजबूत है। 2026 तक यही हुकूमत कायम रहेगी। हुकूमती तब्दीली के हवाले से न किसी ख्वाहिश की तकमील मुमकिन है और न ही कोई साजिश कामयाब हो सकती है। अपनी रिहाइशगाह पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर हुकूमत ज़फ़र इकबाल मलिक का कहना था कि फ़ॉरेन फंडिंग पर चलने वाले या साजिश करने वाले हुकूमत को गिराया या तब्दील नहीं कर सकते। बेरोज़गार करप्ट माफिया जिसने माजी में इक़्तिदार में रहते हुए रियासत और वसाइल को लूटा, आवाम के साथ खिलवाड़ किया और उन्हें उनके हुकूक से महरूम रखा, आज जब वज़ीर-ए-आज़म और उनकी टीम ने इस करप्ट माफिया का मुहासबा करने और करप्शन रोकने की कोशिश की है तो उसे सख्त तकलीफ़ हो रही है और ये करप्ट माफिया प्रोपेगेंडा का सहारा ले रहा है और आवाम की तवज्जो हटाने की नाकाम कोशिश कर रहा है। इसे सिर्फ नाकामी और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि वो एक तवील सियासी जिद्दोजहद करके इस मकाम पर पहुँचे हैं। आइंदा इलेक्शन दोनों हलकों पर राज महल सिटी कोटली से लड़ेंगे और वाज़े कामयाबी भी हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि सियासी बेरोज़गारों को मेरी फ़िक्र करनी छोड़ देनी चाहिए। मेरे सियासी तारीख मुस्तकबिल की पेशगोई करने वालों को पता होना चाहिए कि मैं एक तरबियत याफ्ता सियासी कारकुन हूँ। हल्का और आवाम को ही अपना नज़रिया और पार्टी समझता हूँ, ना किसी हादसे की पैदावार हूँ और ना ही किसी को पेशा प्लाजा देखा सियासत में आया हूँ। वज़ीर तालीम का मज़ीद कहना है कि दरकार वसाइल के ज़रिए तमाम मुमकिन इक़दामात उठाएंगे। अपने अहदाफ़ को हासिल करने के लिए तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। कहा, अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान आवाम के साथ जो वादा किया 90% इंतखाबी वादे पूरे कर दिए। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन राजा इनामुल्लाह खान एडवोकेट और मेंबर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन आमिर खान जिराल एडवोकेट ने कहा है कि चीफ जस्टिस की मुद्दत कम करने के बारे में की जाने वाली मुशावरत और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का मौजूदा ढांचा तब्दील करने की कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। ऐसा किया गया तो रियासत भर में आवाज़ बुलंद करेंगे। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन राजा इनामुल्लाह खान एडवोकेट और मेंबर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन आमिर खान जिराल एडवोकेट ने अपने एक बयान में कहा कि वकला बरादरी और रियासत भर के लोग मुजवज़ा किसी भी आइनी तरामीम के ज़रिए मौजूदा ढांचे की तब्दीली की कोशिश और कोई साजिश की गई तो फिर उसका शदीद रद्द अमल आएगा जो अनवार सरकार को ले डूबेगा। उन्होंने कहा कि एडवोकेट जनरल को हटाकर मनपसंद तकर्री और सेक्रेटरी लॉ के मामले पर भी ऐसा करके अनवारुल हक ज़ाती आज़ाइम की तकमील के लिए सरगर्म हैं, जिसके नताइज से वो लाइल्म हैं। उन्होंने कहा कि चौधरी अनवार फ़ारूक हैदर बनना चाहते हैं, मगर इस वक्त और आज के दौर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो काम रियासत और उसके शहरियों के मुफाद में नहीं होगा वो कतई तौर पर कबूल नहीं करेंगे। राजा इनामुल्लाह खान एडवोकेट ने कहा कि रियासत भर के वकला रियासत के हुकूक़ के लिए पहरा देंगे और वक्त आने पर रियासती वकला और आवाम को एक प्लेटफार्म पर जमा करके हुकूमती साजिश का मुंह तोड़ जवाब देंगे। नाज़रीन, पूंछ डिवीजन के 9 मुतहम बल्दियाती नुमाइंदगान की बड़ी बैठक ईद के बाद मुजफ्फराबाद की तरफ मार्च करने और एक्ट 90 के मुताबिक मुकम्मल हुकूक की बहाली तक चैन से न बैठने का अज़्म किया गया।
چیئرمین ضلع کونسل پونچھ سردار جاوید شریف نے بلدیاتی نمائندگان کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم گراس روٹ لیول سے عوامی مینڈیٹ لے کر پورے آزاد کشمیر میں باصلاحیت لوگ منتخب ہو کر آئے ہیں، جس کا حکومت کو ادراک نہیں۔ جن لوگوں نے قانون ساز اسمبلی میں بیٹھ کر قانون سازی کرنی تھی وہ بدقسمتی سے ایم ایل ایز ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کے ممبر بن گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چوہے بلی کے کھیل میں مالی اختیارات کی جنگ 1 سال سے جاری ہے۔ اگر اپنی کرسی کے اختیارات استعمال کیے جاتے تو یہ نوبت نہ آتی۔ وزیراعظم آزاد کشمیر اور وزیر کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ عید کے فوری بعد حقوق کی جنگ کا آغاز وہیں سے کریں گے۔ عوام کے براہ راست ووٹ لے کر آئے ہیں۔ ہمارے اختیارات بحال کر کے ہمارے لوگوں کو بنیادی حقوق دیے جائیں، ورنہ کچھ نہ رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ فیصل ممتاز راٹھوڑ بڑے باپ کا بیٹا اپنا کردار ادا کرے، ورنہ کمیٹی سے الگ ہو جائیں۔ انوار الحق بے لگام اسمبلی کو لگام دیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پریس کانفرنس میں لانگ مارچ کا شیڈول جاری کیا گیا۔ 16 اپریل کو دھیرکوٹ، 20 اپریل سدھنوتی، 25 اپریل باغ، 27 اپریل حویلی، 30 اپریل راولاکوٹ اور اس کے بعد مظفر آباد کی طرف لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا۔ پریس کانفرنس سے میئر باغ سردار عبدالقیوم بیگ، چیئرمین ضلع کونسل باغ سردار آصف خان، چیئرمین حویلی جاوید ڈار، چیئرمین ضلع کونسل سدھنوتی سردار شاہد اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ ناظرین، محکمہ جنگلات کی جانب سے فائر سیزن میں وادی سمہانی کے جنگلات کو آگ سے محفوظ رکھنے کے لیے فائر لائنز بنانے اور آگ سے بچاؤ کے دیگر حفاظتی تدابیر کی ریہرسل کا انعقاد کیا گیا۔ ناظم جنگلات سرکل میرپور کی خصوصی شرکت۔ وادی سمہانی کے 35,000 ایکڑ رقبے پر پھیلے جنگلات کو فائر سیزن میں آتش زدگی سے بچانے کے لیے جنگلات افسران و اہلکاروں نے مشترکہ مشقیں کی۔ فائر لائنز بنائی گئی اور فائر فائٹرز کو ساز و سامان کے ہمراہ ریہرسل کروائی گئی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ناظم جنگلات سرکل میرپور بلال احمد نے کہا کہ ہر سال فائر سیزن میں جنگلات میں آتش زدگی کی وجہ انسانی غفلت ہے۔ انہوں نے کہا کہ موسم گرما میں چیڑ کے درخت کے خشک پتے بارود کی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور ہلکی سی چنگاری، دیا سلائی، جلتا ہوا سگریٹ پھیلنے سے آگ بھڑک اٹھتی ہے۔ مزید کہا کہ فائر سیزن میں ضلع بھمبر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ عوامی سطح پر تعاون ضروری ہے۔ معاشرے کے تمام طبقات جنگلات کے بچاؤ کو قومی فریضہ سمجھ کر اپنا ہر ممکن کردار ادا کریں۔ انسانیت کی خدمت میں پیش سماجی تنظیم خدمات عامہ کی جانب سے مستحق بچوں میں مفت کتابیں اور کاپیاں تقسیم کی گئی۔ اس حوالے سے دارالحکومت مظفر آباد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ محمد عارف نے کہا کہ دکھی انسانیت کی خدمت کرنے میں جو قلبی سکون ہے وہ کسی اور عبادت میں نہیں۔ اس وقت ماہ رمضان المبارک میں غریب والدین بچوں کی تعلیم جاری رکھنے کے لیے کتابیں اور کاپیاں لینے کی استطاعت نہیں رکھتے، جس وجہ سے والدین نے بچوں کو اسکولوں سے ہٹا کر گھر بٹھا لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کا کام ہوتا ہے کہ وہ مستحق خاندانوں کے بچوں کو مفت تعلیم فراہم کریں، لیکن یہاں کا رواج الٹ ہے۔ امیر کو مفت سہولتیں دی جاتی ہیں لیکن غریب کو کوئی پوچھتا تک نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تمام مخیر حضرات کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ ڈالا۔ تنظیم خدمات عامہ ہر سال سالانہ امتحان کے بعد مستحق بچوں میں استطاعت کے مطابق کتابیں اور کاپیاں تقسیم کرتی ہے۔ انسانیت کی خدمت کو اپنی اولین ترجیحات سمجھ کر آگے بڑھتے رہیں گے۔ راولاکوٹ ارباب اختیار کی بے حسی اور عدم توجہ کے باعث 20 سال سے بند گورنمنٹ پرائمری اسکول دیوان تراڑ کو معلم سرفراز صدیق نے دوبارہ کھول کر ایک ماڈل اسکول کی سطح کے ادارے کے طور پر متعارف کروا دیا۔ ڈویژنل ڈائریکٹر اسکول سردار راشد آزاد اور ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر پونچھ اشتیاق جبالی نے گورنمنٹ پرائمری اسکول مونٹیسری اور ونگ تراڑ دیوان کا دورہ کیا اور مختلف کلاس رومز کا معائنہ کیا۔ انہوں نے کلاس رومز کی تزئین و آرائش پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے طلباء کے ذوق و شوق اور اساتذہ کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی۔ انہوں نے اسکول کے منتظم سرفراز صدیق کی ادارے کے لیے خدمات کا اعتراف کیا اور مستقبل میں ادارے کو جدید خطور پر استوار کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔
جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور اہل علاقہ کے زیر اہتمام راولاکوٹ کے نواحی گاؤں وارڈ نمبر 2 میں افطار پارٹی کا اہتمام شرکاء نے غصب شدہ حقوق کی بازیابی کے لیے 11 مئی کے مارچ میں بھرپور شرکت کا عہد کیا۔ افطار پارٹی میں راولاکوٹ، دریک، تراڑ سے سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ممبر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی عمر نذیر کشمیری نے خصوصی خطاب کیا اور 11 مئی کو ہونے والے لانگ مارچ میں راولاکوٹ، دریک، حسین کوٹ، تراڑ اور نواحی علاقوں سے بڑی تعداد میں شمولیت کے اہداف مقرر کیے۔ اسی کے ساتھ ہی جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت